الفاتحة إلى حضرة روح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. إن الله ملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. فإن من جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. غوث أعظم بمن بسر سامى مدد قبل دی مدد کعبے ایمان مدد. ما گدا ایم تو سلطان دو عالم ہستی ال تو داریم تما یا شہ جیلا مدد. مگر دابے بلا افتاد کشتی ضعیفان شکستہ رات پشتی. بحق خواجہ عثمان ہارون مدد کن یا معین الدین چشتی. الطفیل سید سالار مسعود زمان شیر حق شاہ شہیدان فاتح ہندوستان فاتح و غالب کنم بر ہر یک الدشمنہ. ہمرا خوشحال گرداں اے خدائے دو جہاں.
نہایت ادب کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. محترم حضرات، کل میں نے یہاں تک بات عرض کی تھی کہ جب اللہ کے پیارے حبیب روحی فدا ہو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نور پاک سیدہ آمنہ طیبہ طاہرہ کے شکم پاک میں جلوہ فرما ہوا تو بڑے انوار و برکات کا ظہور ہوتا رہا. علماء سیر نے بیان کیا کہ جب اللہ کے پیارے حبیب اپنی والدہ ماجدہ کے شکم پاک میں جلوہ فرما ہوئے تو مکہ شریف کی سرزمین پر قریش کا کوئی جانور ایسا نہیں باقی رہا جس نے انسانوں کی طرح کلام نہ کیا ہو، اور اس کلام میں ایک دوسرے کو بشارت تھی اور ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے کہ اب اللہ کے پیارے حبیب کی جلوہ گری قریب ہے، کفر کا اندھیرا دور ہوگا، اسلام کا نور پھیلے گا. اور یہی نہیں، علماء فرماتے ہیں کہ صرف قریش کے جانوروں ہی نے کلام کیا ہو یا ایک دوسرے کو مبارکباد دی ہو، بلکہ پوری روئے زمین کے جتنے پرندے تھے وحوش و طیور، انہوں نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی اور سرکار کے آنے کی انہیں خبر دی. کہ قدرت کا نظام ہے کہ اپنے محبوب کی تشریف آوری کا رب تعالیٰ کس کس طریقے پر اظہار فرما رہا ہے. اور یہی نہیں، بعض علماء نے یہ بھی نقل کیا کہ اس رات میں آسمانوں سے ایسا نور ظاہر ہوا اور زمینوں پر ایسا نور اترا کہ لم یبق دارن، کوئی گھر باقی نہیں رہا، الا شرقت، مگر یہ کہ اس نور سے وہ روشن و منور ہو گیا. یا یہ عجائب و غرائب ہے، یہ قدرت کا نظام ہے کہ اللہ کے حبیب کی تشریف آوری سے پہلے کیسے کیسے معاملات ظاہر ہو رہے ہیں. یہ تشریح تو انشاءاللہ تھوڑی جتنی بھی ممکن رہے گیارہویں یا بارہویں شب میں عرض کروں گا. اب چونکہ سیرت پر ایک گفتگو تفصیلاً چل رہی ہے تو اب گفتگو کو وہاں سے اپنے ذہن میں رکھیں کہ جب اللہ کے پیارے حبیب کی ولادت پاک اس دنیا میں ہوئی تو پیدائش مبارک کے بعد آپ کی جو رضاعت کا زمانہ ہے، رضاعت کا مطلب جو آپ کے دودھ نوش فرمانے کا زمانہ، یعنی بالکل بچپن کا زمانہ، اس وقت میں کیسے انوار و برکات کا ظہور ہوا اور کیسے عجائب و غرائب کا ظہور ہوا عقل انسانی اندازہ نہیں لگا سکتی. اس سلسلے میں غالباً مواہب لدنیا شریف میں یا زرقانی شریف وغیرہ میں ایک بڑی عجیب و غریب روایت ملتی ہے، اور یہ ذہن میں رہے کہ یہ رب تعالی کا احسان و کرم ہے کہ اپنے جس بندے کو جس طرح چاہے نوازے، جس انداز پر کرم فرما دے. اللہ کے پیارے حبیب کی ولادت پاک کو چند ہی دن گزرے ہوں گے، یا ولادت پاک کی رات کا تذکرہ ہے. علامہ زرقانی وغیرہ نقل فرماتے ہیں
کہ جس رات کی صبح کو اللہ کے پیارے حبیب کی ولادت پاک ہوئی تو مکہ شریف سے کچھ فاصلے پر دیہات میں جنگل اور صحرا میں عامر نامی ایک شخص رہا کرتا تھا، بھائی بت پرستی کا دور دورہ تھا۔ وہ اپنے خیمے یا مکان کے باہر اپنی بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے اور دیکھا کہ آسمان سے لے کر زمین تک پوری فضا نور سے روشن و منور ہو گئی۔ اس واقعے پر نظر رکھنا، رب تعالی اپنے محبوب کی شان کیسی کیسی ظاہر فرما رہا ہے۔ ابو عامر یا عامر نے دیکھا کہ پوری فضا آسمان سے لے کر زمین تک روشن و منور ہے اور جہاں تک اس کی نگاہ کام کر رہی ہے، چاہے درخت ہوں، پودے ہوں، پتھر ہوں، چٹانیں ہوں، جہاں تک اس کی نگاہ دیکھ رہی تھی اس نور کی روشنی میں ہر چیز اسے رب کی بارگاہ میں سجدہ کرتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ کہ پیڑ ہے تو رب کی بارگاہ میں سجدہ کر رہا ہے، پہاڑ ہیں، پتھر ہیں، اپنے اپنے انداز پر، یعنی ہر چیز اپنے اپنے طریقے پر اسے سجدہ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یا بقول بعض علماء کے کہ یہ سجدہ تعظیم تھا اللہ کے پیارے حبیب کی بارگاہ میں کہ سرکار جلوہ فرما ہو رہے ہیں۔ عامر دیکھ رہا ہے کہ یہ معاملہ کیا ہے، یہ نور کیسا ہے اور ہر چیز کس کے لیے سجدے میں گری ہوئی ہے، معاملہ کیا ہے۔ اس کے قریب ہی اس کی بیوی بیٹھی تھی، اتنے میں اس نے دیکھا کہ اس کا وہ بت جس کی وہ پرستش کرتا تھا، جس بت کو وہ پوجتا تھا، وہ بت اوندھے منہ زمین پر گر پڑا۔ اس کا بت خود بخود اوندھے منہ زمین پر گر پڑا اور ندا آئی، اور ندا یہ تھی، ہاتھ پکار کر کہہ رہا تھا کہ ولد النبی المنتظر، یعنی اے لوگو، اے اللہ کی مخلوق، وہ نبی محترم جن کا ہزاروں سال سے انتظار ہو رہا تھا وہ دنیا میں جلوہ فرما ہو گئے۔ حاطف کی صدا تھی، ندا تھی کہ ولد النبی المنتظر، یعنی وہ نبی محترم جن کا انتظار ہو رہا تھا اب وہ دنیا میں جلوہ فرما ہو گئے۔ اور اس کے بعد منادی نے کہا کہ ان آنے والے نبی محترم کی شان یہ ہوگی کہ الذی یخاطبہ الشجر والحجر، یہ آنے والے نبی اس شان کے ہیں اور ایسے مالک و مختار بن کر کے آ رہے ہیں کہ پتھر بھی ان کے اشارے پر بولیں گے اور چلیں گے، درخت بھی ان سے کلام کریں گے، ان کے اشارے پر چلیں گے۔ گویا سرکار کی شان، عظمت اور اختیار کا اظہار ہو رہا ہے۔ اور اس کے بعد منادی کا تیسرا جملہ تھا وَسَيُنْشَقُّ لَهُ الْقَمَرُ، اور یہ آنے والے نبی محترم جب اعلان نبوت فرمائیں گے، اپنی نبوت کا اظہار فرمائیں گے، تو ایک وقت وہ آئے گا کہ ان کے انگلی کے اشارے پر چاند دو ٹکڑے ہو جائے گا۔ یا ایک ایک ادا نبی کی بیان ہو رہی ہے، حاطف غیبی بیان کر رہا ہے کہ وہ آنے والے نبی جن کا انتظار تھا جلوہ فرما ہو گئے، اور ان کی شان یہ ہے کہ پتھر بھی ان کے اشارے پر بولیں گے اور چلیں گے، درخت بھی ان کے اشارے پر بولیں گے اور چلیں گے، اور چاند ان کے اشارے پر دو ٹکڑے ہو جائے گا۔ تو عامر کی بیوی نے اپنے شوہر سے کہا، ذرا یہ تو پوچھ لے وہ کون ہیں۔ عامر کی بیوی نے کہا کہ حاطف جب ندا دے رہا ہے اور ندائے غیبی گونج رہی ہے تو یہ بھی تو موقع ہے، پوچھ لے ان کا نام کیا ہے اور کہاں پر ہیں وہ،
کیا معاملہ ہے؟ تو عامر نے کہا اے ہاتف غیبی، جب کرم فرما کر اتنا بتایا ہے کہ وہ آنے والے نبی جلوہ فرما ہو گئے، ان کی شان یہ یہ ہوگی، اتنا اور بتا دیں کہ ان کا نام کیا ہے، کہاں پر جلوہ فرما ہوئے ہیں؟ تو عامر کی یہ استدعا قبول ہوئی۔ پھر غیب سے ندا آئی، ہاتف نے کہا فقال اسمہ محمد، یعنی وہ نبی یہ منتظر جن کا تذکرہ ہو رہا تھا اور جن کی شانیں ابھی بیان کی گئیں، اے عامر سن لے، ان کا نام محمد ہے اور وہ شہر مکہ میں جلوہ فرما ہو چکے ہیں۔ بھائی پتہ بتا دیا گیا، رحمت باری گویا عامر کو اپنی جانب کھینچ رہی ہے، اور سرکار کی ولادت پاک پر عجائب و غرائب کا ظہور ہو رہا ہے۔ یہیں پر علماء فرماتے ہیں کہ عامر کی ایک لڑکی بھی تھی جو اپاہج تھی، ہاتھوں پیروں سے معذور تھی، جب اس نے یہ منظر دیکھا اور نورانی کیفیت دیکھی تو اس کے دل میں خیال آیا اور اس نے وہیں پر عرض کیا کہ پروردگار عالم، جو نور یہ ابھی ظاہر ہوا ہے یا ظاہر ہو رہا ہے کہ جس نے آسمان سے لے کر زمین تک کی پوری فضا کو روشن و منور کر دیا ہے، اے مولا اگر یہ نور حق ہے تو اس کے صدقے میں مجھے شفا عطا فرما دے۔ یا مانگنے والے بھیک مانگ رہے ہیں، سرکار آ رہے ہیں، رحم و کرم کی بھیک بانٹ رہے ہیں۔ لڑکی ادب سے عرض کرتی ہے کہ پروردگار عالم، یہ نور جو پھیلا ہوا ہے، نور ظاہر ہے، اگر یہ حق ہے تو اس کے صدقے میں، اس کے وسیلے سے مجھے شفا عطا فرما دے۔ اس کا دعا مانگنا تھا کہ دعا مانگنے میں اور اس کے شفا پانے میں لمحے بھر کی دیر نہیں لگی، اسی لمحے سارا مرض دور ہو گیا، ہاتھ پیر درست ہو گئے، وہ تندرست اور توانا ہو گئی۔ یہ فیضان نہیں ہے تو اور کیا ہے اللہ کے پیارے حبیب کا؟ اب علماء فرماتے ہیں کہ عامر کے دل سے سارا محل، ساری تاریکی دور ہو چکی تھی، بس سرکار کا ذکر سننا تھا اور یہ کیفیت سنی کہ دل میں اللہ کے حبیب کا بے پناہ عشق پیدا ہو گیا۔ کسی صوفی بزرگ کا ایک بڑا پیارا شعر ہے کہ نہ عشق از تنہا، نہ عشق از دیدار تنہا خیزد، بسا کی عشق از گفتار خیزد۔ یعنی وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ دیکھنے ہی سے محبت نہیں پیدا ہوتی، یا کبھی کبھی تذکرہ سننے سے بھی ایسی محبت پیدا ہوتی ہے کہ اس محبت کا اندازہ لگانا آسان نہیں ہے۔ تو ابو عامر نے دیکھا تو نہیں سرکار کو، ہاتف غیبی ہی کی زبان سے اللہ کے پیارے حبیب کا تذکرہ سنا اور دل میں ایسا عشق رسول پیدا ہوا کہ بے قراری کے عالم میں اسی وقت تھوڑا بہت جو سفر کا سامان تھا لیا اور مکہ مکرمہ کی جانب روانہ ہو گیا۔ بھائی مثل مشہور ہے کہ جو اندہ یا بندہ، ڈھونڈنے والا پا ہی لیتا ہے۔ اگر تلاش سچی ہو، جذبے کامل ہو، تو تلاش کرنے والا اپنے مقصد کو پا ہی لیتا ہے۔ اگر چیتنا بڑا شہر مکہ تھا، کہاں کہاں پوچھتا پھرتا، لیکن جب عشق کا معاملہ سرکار سے ہو گیا تو بے قراری کے عالم میں وہ منزلیں طے کر کے شہر مکہ میں پہنچ گیا، گھروں میں پوچھنے لگا، معلومات کرنے لگا، اور رب تعالیٰ نے اس پر وہ کرم فرمایا، اس کی رہنمائی فرمائی کہ وہ پوچھتا ہوا حضرت سیدہ آمنہ طیبہ طاہرہ کے مکان پر آ گیا، جہاں حاضری نصیب ہو گئی۔ حضرت عبد المطلب تشریف فرما تھے، عامر نے ان سے ساری کیفیت بیان کی کہ میں نے یہ منظر دیکھا، میں نے یہ معاملہ دیکھا، یہ کیفیت دیکھی، اور میں نے یہ نام سنا، شہر مکہ کا پتہ بتایا گیا،
میں تلاش کرتا ہوا یہاں آیا ہوں. حضرت عبد المطلب نے فرمایا کہ بے شک میرے ہی پوتے کا نام محمد ہے. تو نے جو سنا ہے میرے ہی پوتے کا نام محمد ہے, تڑپ گیا. حضور بس اتنا کرم کر دیں کہ دیدار کرا دیں, میں اسی لیے آیا ہوں. اور کوئی تمنا آرزو لے کر نہیں آیا, بس ان کا دیدار کرا دیجئے. علماء سیر کہتے ہیں حضرت سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کی بے قراری پر اور اس کے سچے جذبے عشق کامل پر آپ کو ترس آیا. گھر کے اندر گئے, اللہ کے پیارے حبیب کو اپنی گود میں لیا. ابھی چند دن کی تو دنیاوی عمر شریف ہے. مکان سے باہر آئے, علماء فرماتے ہیں کہ جیسے ہی حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے سرکار کے مبارک نورانی چہرے سے کپڑے کو ہٹایا ہے, ابو عامر کی نظر پڑی, ایک چیخ ماری اور جان قربان کر دیتا ہے. علماء فرماتے ہیں یہ پہلا دنیا کا عاشق رسول ہے جو جمال محمدی پر فدا ہو گیا. یا غور تو کرو, سوچو کیسے کیسے انوار و برکات کا ظہور ہوا رہا ہے سرکار کی آمد پر. اب یہیں پر ذہن کو حاضر کریں کہ عرب کا دستور تھا کہ وہ اپنے چھوٹے بچوں کو جن کے دودھ پینے کا زمانہ ہو تو شہر مکہ یا شہر کے باہر رہنے کے جو قبیلے رہنے والے قبیلے تھے جن کا معمول تھا کہ وہ شہر مکہ یا اور دوسرے مقامات کے بچوں کو لا کر ان گھرانے کی عورتیں دودھ پلایا کرتی تھی, پرورش کیا کرتی تھی, خدمت انجام دیتی تھی. اور جب دودھ پلانے کا زمانہ پورا ہو جائے تو واپس لے جاتی تھی اور ان کو جیسا گھرانہ ہو ویسا وہاں سے انعام و اکرام اور ان کی خدمت کا انہیں صلہ ملا کرتا تھا. یہ دستور تھا وہاں کا, اہل عرب کا. اور دیہات کے ماحول میں بچوں کی پرورش میں ان کی نگاہ یہ بھی ہوتی تھی کہ باہر کی فضا ہمارے بچے کی صحت کے لیے بہتر ہوگی, زبان میں فصاحت و بلاغت پیدا ہو جائے گی, اور جب باہر دیہات میں ہمارا بچہ رہے گا تو وہاں کی محنت اور جفا کشی برداشت کر کے اس کا جسم مضبوط بھی ہوگا, اس میں بہادری کا جذبہ بھی پیدا ہوگا. یعنی یہ تمام ہی ان کے تصورات تھے. اسی بنیاد پر وہ اپنے بچوں کو دودھ پلانے والی عورتوں کے سپرد کر دیا کرتے تھے, برسوں سے معمول تھا. اب ایک یہاں پر ذہن میں بات رکھ لیں کہ سب سے پہلے اللہ کے پیارے حبیب کو آپ کی والدہ ماجدہ سیدہ آمنہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے چند دن دودھ پلایا ہے, اور آپ کے بعد چند دن ابو لہب کی کنیز جن کا نام صویبہ تھا انہوں نے دودھ پلایا ہے. یہاں پر ایک روایت ذہن میں رکھ لو, آج تو جب میلاد النبی کا موسم آتا ہے رحمت و نور کا تو کتنے عقل کے ہندوں کو پریشانی ہو جاتی ہے اور اللہ جانے وہ کیا کیا بک بک کرتے ہیں. ان کا حال یہی ہوتا ہے کہ بک رہا ہوں جنوں میں کیا کیا, کچھ کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی. یعنی وہ سرکار کی عظمت سرکار کے ذکر کا چرچا برداشت ہی نہیں کر پاتے. خیر ہمیں اپنی محفل میں ایسوں کا ذکر ہی نہیں کرنا. میاں ذکر رسول ہم کر رہے ہیں تو اپنی عقیدت کا صلہ دیکھ لو, اپنی محبت کا صلہ دیکھ لو ذکر رسول کی عظمت اور ذکر رسول کی شان کو پہچان لو. تعظیم رسول اور ذکر رسول پر, پیدائش رسول پر خوشی منانے کا صلہ دیکھ لو. یہ صویبہ کنیز ہیں, کس کی؟ ابو لہب کی. بھئی سرکار کے اعلان نبوت کے بعد تو ابو جہل بھی مخالفت میں آیا, ابو لہب وہ بات کی چیز ہے. ابھی تو سرکار کی ولادت پاک ہوئی ہے, ابو لہب چچا ہے سرکار کا, ان کی کنیز صویبہ ہیں.
جب اللہ کے پیارے حبیب کی ولادت پاک ہوئی ہے تو سب سے پہلے یہی حضرت صویبہ ہیں جنہوں نے جا کر ابو لہب کو خوشخبری دی تھی کہ آج تیرے بھتیجے کی ولادت پاک ہوئی ہے، یعنی حضرت عبداللہ جو تیرے بھائی تھے وہ تو سفر تجارت میں جا کر وصال فرما چکے ہیں، لیکن آج ان کے گھر میں صاحبزادے کی ولادت ہوئی ہے، تو بھتیجے کی پیدائش تجھے مبارک ہو۔ خوشی کا پیغام لے کر گئیں۔ ابو لہب چاہتا تو کچھ دولت دے دیتا، ایسے موقع پر لوگ بھائی دولت بانٹتے ہیں، لین دین کرتے ہیں، لیکن ابو لہب نے کوئی دولت نہیں دی، کوئی سرمایہ نہیں دیا۔ جیسے ہی اسے یہ خوشخبری ملی کہ اللہ کے پیارے حبیب کی ولادت پاک ہوئی ہے اور اس کی کنیز صویبہ نے جا کر کے اسے خوشخبری دی، تو دائیں ہاتھ کی غالباً علماء فرماتے ہیں اسی کلمے کی انگلی سے اشارہ کیا، اے صویبہ کنیز، جب تم نے مجھے اتنی بڑی خوشخبری سنائی ہے تو اس کے بدلے ہم نے تمہیں آزاد کر دیا، اس کے بدلے ہم نے تمہیں آزاد کر دیا۔ بات ہونی تھی ہو گئی۔ دیکھو ابو لہب صویبہ کو کس لیے آزاد کر رہا ہے؟ کہ اس نے اللہ کے حبیب کی ولادت پاک کی خوشخبری سنائی تھی۔ تو آج بھی کتابوں کو پڑھو، علامہ ابن جوزی وغیرہ اور دوسرے معتمد علماء نے ذکر کیا ہے کہ ابو لہب جیسا بدتر کافر کہ جس کی مذمت میں پوری سورہ تبت یدا شریف نازل ہوئی، لیکن جو اس نے اللہ کے حبیب کی پیدائش کی خوشی میں اپنی کنیز صویبہ کو آزاد کیا، انگلی کا اشارہ کر کے بعض علماء سے سنا، تو دوشنبے کا دن یہ اللہ کے حبیب کی پیدائش کا دن ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ اس خوشی منانے کے بدلے رب تعالیٰ کا آج بھی اس پر یہ کرم ہے کہ دوشنبے کے دن اسی انگلی سے اسے کچھ پانی چوسنے کو ملتا ہے تو کچھ سکون مل جاتا، چونکہ اسی سے اشارہ کیا تھا کہ جہاں ہم نے تجھے آزاد کیا، اور دوشنبے کے دن اس کے عذاب میں کچھ تخفیف ہو جاتی ہے۔ تو آپ سوچو ابو لہب جیسا کافر جب اللہ کے پیارے حبیب کی ولادت کی خوشی منائے تو ہر دوشنبے کو اس کو کچھ پانی چوسنے کو مل جائے، عذاب میں تخفیف ہو جائے۔ تو میاں جب صاحب ایمان نبی کی پیدائش کی خوشی منائیں گے اور تذکرہ کریں گے، یقین ہے کہ دنیا سے لے کر قبر اور قبر سے لے کر حشر تک ان کا بیڑا پار ہے اور رحمت الہی ان کی دستگیری فرمائے گی۔ لہذا میاں میں نے ایک روایت عرض کر دی اور اسی پر علماء نے فرمایا ہے کہ وہ لوگ جو جشن عید میلاد النبی مناتے رہتے ہیں اپنی حیثیت کے اعتبار سے، وہ اس واقعے سے سبق لیں کہ وہ اللہ کی بارگاہ سے کتنی رحمتوں کے مستحق ہوتے ہیں، کتنے کرم کے مستحق ہوتے ہیں۔ یا مقدر پر ناز کرو کہ یہ تعالیٰ کا بے پناہ احسان و کرم ہے کہ آپ کو اور ہمیں اور روئے زمین پر نہ جانے اپنے محبوب کے کتنے امتیوں کو یہ توفیق عطا فرمائی ہے کہ وہ سرکار کا ذکر کرتے ہیں اور میلاد النبی کا جشن مناتے رہتے ہیں۔ یہ جشن ہمیشہ باقی رہے گا، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، یا رسول اللہ مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ سرکار کا ذکر پاک، سرکار کا چرچا صبح قیامت تک ہوتا رہے گا۔ اور اب یہاں پر میں نے ایک مسئلے کی وضاحت کر دی کہ جہاں پر سب سے پہلے سیدہ آمنہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اللہ کے پیارے حبیب کو دودھ پلایا، آپ کے بعد یہ سعادت اور یہ مقام حضرت صویبہ کو نصیب ہوا گیا۔
کہ جیسے عرب کے اس علاقے میں کچھ مخصوص وقت تھا، مخصوص موسم تھا، اور خاص کر قبیلے بنی سعد وغیرہ کی عورتیں دائیاں وہ مکہ شریف آیا کرتی تھی اور بچوں کو لے جا کر کے ان کی خدمت انجام دیتی تھی اور امیروں کے گھر سے وہ اس کا معاوضہ حاصل کرتی تھی۔ علماء فرماتے ہیں کہ وہ وقت آ گیا اور وہ سعد قریب آ گئی، قبیلے بنو سعد کی عورتیں تیار ہو رہی ہیں مکہ مکرمہ آنے کے لیے کہ وہاں سے بچوں کو لے آئیں، ان کی پرورش کریں، تربیت کا کام انجام دیں، اور جب خدمت کا وقت پورا ہو جائے گا تو اس وقت جو کچھ ہمیں معاوضہ ملے گا ہمارے لیے بہتر رہے گا۔ تو قبیلے بنو سعد یہ مکہ مکرمہ سے بہت کچھ فاصلے پر آباد تھا، اس قبیلے کی عورتیں تیاریاں کر رہی ہیں، حضرت حلیمہ سعدیہ بھی انہی میں ہیں، وہ بھی تیاریوں میں مشغول ہیں۔ اصحاب سیر کہتے ہیں کہ قحط سالی کا زمانہ تھا، قبیلے بنو سعد قحط سالی کا شکار تھا، پریشانیوں کا معاملہ بارش نہیں ہوئی تھی اور قحط سالی کے معاملات تھے، سارا قبیلہ اور سارا خانوادہ وہاں پریشان تھا۔ لیکن جب موسم آ گیا کہ مکہ شریف چلنا ہے، وہاں سے بچوں کو لانا ہے ان کی پرورش اور تربیت کے لیے، تو بنو سعد کی عورتیں اور مرد اپنے طور پر تیار ہو گئے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ میری گود میں بھی ایک بچہ تھا، اس بچے کا نام مورخین نے حمزہ بتایا ہے۔ فرماتی ہیں غربت کا عالم، ہمارے جانور بھی دبلے پتلے، بکریاں بھی دودھ سے محروم، بظاہر جب چارہ ہی نہیں، کھانے پینے کا سامان۔ کہتے ہیں تیاری ہم نے بھی کر لی کہ ہمیں چلنا ہے، بعض علماء نے سواری کے لیے اونٹنی کا تذکرہ کیا، بعض علماء نے گدھے وغیرہ کا، جو اس زمانے کی یہ سواری تھے، تذکرہ کیا کہ حضرت حلیمہ سعدیہ کی اونٹنی بھی انتہائی دبلی پتلی اور کمزور تھی کہ اس کا بچہ بھی بھوک سے مر گیا تھا۔ قحط سالی کا یہ عالم، روانگی کی تیاری، حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہے کہ روانگی سے پہلے میں سو رہی تھی، میں نے خواب دیکھا کہ ایک بزرگ صورت تشریف لے آئے، انہوں نے مجھے ساتھ لیا اور ایک ایسی نہر پر لے گئے کہ جس میں ایسا پانی جاری تھا کہ یوں کہا جائے کہ اب یزو من اللبن واحلا من العسل، یعنی اس نہر میں ایسا پانی بہ رہا تھا کہ جو دودھ سے بھی کہیں زیادہ سفید تھا اور شہد سے کہیں زیادہ میٹھا تھا۔ دیکھو قدرت کا انتظام ہے، یہ رب کریم کا انتظام ہے قدرتی طور پر۔ فرماتے ہیں کہ ان بزرگ نے مجھے لیا، اس نہر کے قریب لے گئے، فرمایا اے حلیمہ اس نہر سے پانی پی لو، کمزوری دور ہو جائے گی، پریشانیاں دفع ہو جائیں گی۔ فرماتے ہیں جب میں نے خواب کے عالم ہی میں اس نہر سے اس پانی کو پیا تو شہد سے زیادہ میٹھا تھا، لذیذ تھا، اور پانی پینا تھا کہ میرے بدن کی کمزوری اتنی دور ہو گئی کہ جیسے میں کبھی ناتواں تھی ہی نہیں۔ آنکھ کھل گئی، صحت بھی ٹھیک تھی، بدن بھی درست ہو چکا تھا، قحط سالی اور فاقے کی وجہ سے جو کمزوریاں تھیں وہ دور ہو چکی تھی۔ تو اس نہر کے متعلق بعض علماء نے اور صوفیہ نے اپنے انداز پر بیان کیا کہ یہ نہر الحیات کا پانی تھا۔ نہر الحیات کے متعلق علماء ذکر کرتے ہیں کہ جب میدان محشر میں روز قیامت میاں فیصلے ہو رہے ہوں گے، جنتی جنت کی جانب، جن کے اعمال برے ہوں گے جہنم میں بھی جائیں گے، تو وہ مومن کہ جو اپنی بدعمالی کی وجہ سے جہنم میں ڈال دیے گئے ہوں گے،
لیکن سرکار کی شفاعت جب انہیں نصیب ہوگی اور جہنم سے وہ نکالے جائیں گے تو جہنم میں آگ کی آگ میں جلنے کی وجہ سے ان کے بدن سیاہ ہوں گے، کوئلے کی مانند ہوں گے، تو جب انہیں جہنم سے نکالا جائے گا سرکار کی شفاعت کی بنیاد پر، تو یہ نہر الحیات جنت کی ایک نہر ہے، حکم ربی ہوگا اے فرشتوں جنت کی نہر حیات کا رخ ان جہنمیوں کی جانب پھیر دو جو میرے محبوب کی شفاعت سے نکالے گئے ہیں۔ نہر حیات کا رخ جب ان کی طرف پھیرا جائے گا تو یہ جو جہنمی جہنم سے نکالے گئے ہوں گے سرکار کی شفاعت کی بنیاد پر، انہیں فرشتے اسی نہر میں ڈال دیں گے، اور جب وہ اس میں غوطہ لگا کر کے نکلیں گے تو ان کے بدن کی ساری سیاہی دور ہو چکی ہوگی، ان کے چہرے نورانی ہوں گے، ان کا بدن نورانی ہوگا، ان کا جسم توانا ہوگا، اور سرکار ان کو اپنے ساتھ لے کر جنت میں داخل فرمائیں گے۔ علماء نے نہر الحیات کی تشریح یہ فرمائی ہے، تو علماء فرماتے ہیں کہ آج خواب کے عالم میں حضرت حلیمہ سعدیہ جو فاقے کی وجہ سے یا اور پریشانیوں کی وجہ سے کمزور و ناتواں ہو چکی تھی، ان کو نہر الحیات کا پانی اس لیے پلایا گیا کہ وہ توانا بھی ہو جائیں، اور جب ان کا دودھ اللہ کے پیارے حبیب نوش فرمائیں گے تو اس نہر الحیات کے پانی کا اثر ان کے دودھ کے ذریعے سرکار کو پہنچ جائے، تاکہ جب وہ اعلان نبوت فرمائیں گے تو ان کے کرم سے مردہ دلوں کو زندگی نصیب ہو جائے۔ میاں یہ قدرت کے راز ہیں، یہ مشیت کے راز ہیں، پروردگار عالم کا کرم اور احسان ہے۔ اب سیدہ حلیمہ حضرت حلیمہ فرماتی ہے کہ میں توانا ہو چکی تھی اور اپنے قبیلے کی عورتوں کے ساتھ میں مکہ مکرمہ کی جانب روانہ ہوئی، میرے قبیلے کے لوگ بھی چل رہے تھے، عورتیں بھی ساتھ میں، بچے بھی ساتھ میں۔ فرماتی ہیں لیکن میرے ساتھ کی عورتوں کی سواریاں ذرا تیز تھی، میری اونٹنی کمزور تھی، وہ چل نہیں پاتی، جگہ جگہ بیٹھ جائے تو میرے ساتھی بھی پریشان، نہ مجھے چھوڑ کر جا سکتے تھے، بھئی قافلے کا تقاضا، اور ساتھ لینے میں ان کو بھی انتظار کرنا پڑتا تھا۔ فرماتی ہیں میں خود بھی پریشان کہ آخر معاملہ کیا ہوگا، سفر کیسے طے ہوگا۔ تو کہتی ہیں اسی درمیان جب ایک جگہ میری اونٹنی تھک کر کے بیٹھ گئی تھی اور ہزار تدبیر کے باوجود، ہزار کوشش کے باوجود میری اونٹنی اٹھنے کو تیار نہیں، تو اچانک میں نے دیکھا کہ ایک نورانی صورت قوی ہیکل جسم والے شخص ایک طرف سے ظاہر ہوئے، ان کے ہاتھ میں ایک برچھا تھا، میری اونٹنی کے قریب آئے اور اونٹنی کو اشارہ کیا کھڑا ہونے کا کہ اونٹنی کھڑی ہو جا اور سفر کر۔ کہتی ہیں بس ان کا اشارہ کرنا تھا اور اونٹنی کو اٹھانا تھا کہ وہ تندرست اور توانا ہو کر کے کھڑی ہو گئی اور چلنے کے لیے تیار ہو گئی۔ اور اب سفر کی منزل ہماری یہ تھی کہ میں اپنے ساتھیوں کے برابر سفر کرنے کے لائق ہو گئی۔ اس کے بعد فرماتی ہیں کہ وہ شخص جو اچانک ظاہر ہوئے تھے، برچھا لے کر میری اونٹنی کو اٹھایا، انہوں نے مجھ سے کہا، حلیمہ غم نہ کرنا، فکر نہ کرنا، سکون و اطمینان کے ساتھ سفر کرتی رہو، میں رب تبارک و تعالی کی بارگاہ سے تمہاری حفاظت کے لیے متعین ہوں، میں پورے سفر میں تمہارے ساتھ رہوں گا، نہ کوئی دشمن تم تک آ سکے گا اور نہ کوئی بلا تم تک پہنچ سکے گی۔ میں یہ رب کا احسان و کرم نہیں ہے تو اور کیا ہے، یہ رب کی عنایت نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ حضرت حلیمہ فرماتی ہے کہ ہم لوگ اب سفر کرتے ہوئے، منزلیں طے کرتے ہوئے مکہ مکرمہ کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ فرماتی ہیں کہ دوران سفر
ایک جگہ ہمارا قافلہ ٹھہرا ہے، رات کا وقت ہے، سبھی لوگ سو رہے تھے۔ فرماتی ہے میری بھی آنکھ لگ گئی تو میں نے یہ دیکھا خواب میں کہ میرے سامنے خوشنما کھجور کا ایک باغ ہے، میرے سامنے انتہائی خوبصورت اور حسین و جمیل کھجور کا ایسا باغ ہے کہ درختوں میں بہت عمدہ قسم کی سرخ کھجوریں لگی ہوئی ہیں اور بڑی دیدہ زیب ہیں۔ فرماتی ہیں میں بھی خواب کے عالم میں ہوں ان کھجوروں کے درخت کے قریب، اور میرے قبیلے کی عورتیں بھی وہیں پر میرے ساتھ کھڑی تھیں، لیکن اچانک صرف ایک کھجور جو میرے سینے پر گری۔ حضرت علیمہ فرماتی ہیں قبیلے کی دوسری عورتوں کو وہ نہیں شرف حاصل ہوا، فرماتی ہیں کہ ایک کھجور میرے سینے پر گری اور میں نے خواب میں ہی اس کھجور کو کھا لیا، وہ بہت ہی لذیذ، بڑی شیریں اور بڑی میٹھی تھی۔ بعض اصحاب سیر فرماتے ہیں کہ خواب سے بیدار ہونے کے بعد بھی اس کھجور کی لذت حضرت حلیمہ کے منہ میں تھی، اور بعض علماء کہتے ہیں کہ حضرت حلیمہ فرماتی تھی کہ ایک دو دن نہیں، اس غیبی کھجور کی لذت برسوں میرے منہ کے اندر محفوظ رہی۔ یا یہ رب تعالی کا کرم ہے، علماء اور صوفیہ نے فرمایا کہ خواب میں کھجور من جانب الہی قدرتی طور پر حضرت حلیمہ سعدیہ کو کھانے کو ملی، تو علماء فرماتے ہیں اپنے طور پر کہ اس میں راز یہ ہے کہ پہلی چیز تو یہ کہ کھجور یہ اللہ کے پیارے حبیب کو بہت محبوب تھے، کھجور اللہ کے پیارے حبیب کو بہت پسندیدہ ہے، اور بھائی قانون ہے کہ چھوٹے بچے جمعوں کی گود میں ہوں اگر ان کے جسم میں کسی غذا کا اثر پہنچانا ہوتا ہے تو ماؤں کو وہ غذائیں کھلائی جاتی ہیں، ان کے دودھ کے ذریعے بچے میں وہ غذا کا اثر پہنچ جاتا ہے۔ تو صوفیہ فرماتے ہیں کہ رب تعالیٰ کا گویا یہ کرم اور احسان کہ وہ عالم الغیب والشہادہ، وہ جانتا تھا اور جانتا ہے کہ میرے محبوب کو کھجور پسند ہے، لہذا پہلے ہی حضرت حلیمہ سعدیہ کو غیبی طور پر کھجور کھلا دی اپنی قدرت سے، تاکہ ان کے دودھ کے ذریعے میرے محبوب کو جو غذا پسند ہے وہ میرے محبوب کو پہنچتی رہے۔ یا کیسا قدرتی انتظام ہے، کیسا احسان و کرم ہے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ اب یہاں سے ہم روانہ ہوئے، اور روانہ ہونے کے بعد مکہ مکرمہ پہنچے، اور بعض روایتوں میں یہ ہے کہ کچھ عورتیں آگے مکہ مکرمہ پہنچ چکی تھی۔ درود پاک پڑھنے تو چند منٹ کی گفتگو عرض کر دوں۔ بعض علماء نے روایت کی کہ کچھ عورتیں قبیلے بنی سعد کی وہ پہلے ہی مکہ مکرمہ پہنچ چکی تھی، اور اپنے معمول کے مطابق شہر میں گھوم کر کے وہ تلاش کر رہی تھی کہ رئیسوں کے بچے، امیروں کے جہاں ان کو مال و زر ملنے کی امید، اور قبیلے بنو سعد کی ہر دائی نے اپنے اپنے طور پر بچوں کا انتخاب کر لیا، لیکن جب کسی دائی کے سامنے سرکار کا ذکر آتا اور یہ معلوم ہوتا کہ آپ یتیم ہیں تو بھئی دنیا دار کی نگاہ تو دولت پر ہوتی ہے، اور پھر حقیقت تو یہ ہے کہ رب تعالیٰ جس کو منتخب فرما دے جس سعادت اور مرتبے کو عطا فرمانے کے لیے، یہ اس کا کرم ہے، یہ اس کی دین ہے۔ تو سرکار کو بظاہر یتیم سمجھ کر کے ان تمامی دائیوں نے انکار کر دیا کہ ہم اس بچے کو نہیں لیں گے، ہمیں کیا ملے گا۔ اپنی اپنی مرضی کے مطابق انہوں نے مکہ شریف کے امیر گھرانوں سے بچوں کا انتخاب کر لیا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ کچھ دیر سے پہنچی، حالات کا جائزہ لیا، تو اب بظاہر مکہ شریف کے امیر گھرانوں میں کوئی بچہ باقی نہیں رہا
کہ جس کو آپ لیتی قدرت کا نظام کہ ملاقات حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوئی. حضرت حلیمہ خود فرماتی ہیں کہ جب میری ملاقات حضرت عبد المطلب سے ہوئی تو آپ نے بڑے ہی کریمانہ انداز میں فرمایا مسموک, یعنی اے خاتون محترم بتاؤ تمہارا نام کیا ہے. حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں مسموک بتاؤ تمہارا نام کیا ہے, تو کہتی میں نے بتا دیا میرا نام حلیمہ ہے. نام میں نے بتا دیا کہ میرا نام حلیمہ ہے. کہتی ہے اس کے بعد حضرت عبد المطلب نے مجھ سے پوچھا بتاؤ تمہارا قبیلہ کون سا ہے, تم کس قبیلے کی ہو, کس خاندان کی ہو. تو کہتی ہے میں نے بتا دیا کہ میں قبیلے بنی سعد کی ایک عورت ہوں. تو کہتے ہیں بس یہ سننا تھا کہ میرا نام حلیمہ ہے, میں قبیلے بنی سعد کی ایک عورت ہوں. حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ خوشی سے چمکنے لگا, چہرے پر خوشی کے آثار ظاہر ہونے لگے, اور آپ نے بڑے مسرت کے انداز میں عرب دور طریقے پر فرمایا کہ بخا بخا حلم وسعد خصلتان خیر الدہر فیہما, یعنی خوشی ہو مبارک ہو کہ یہ حلم اور سعد یہ دونوں ایسی خصلتیں ہیں کہ اس میں دنیا بھر کی بھلائی اور عزت پوشیدہ ہے. یعنی اشارہ یہ تھا کہ حلیمہ جب تم میری چوکھٹ پر آ گئی ہو تو اب تمہارا ہی مقدر گویا جاگ رہا ہے کہ تم میرے پوتے محمد الرسول اللہ کی تربیت و پرورش کا کام انجام دو, رب نے تمہیں منتخب فرما دیا ہے. حضرت حلیمہ فرماتی ہے حضرت عبد المطلب نے مجھے اپنے ساتھ لیا گھر لے گئے, سیدہ آمنہ سے تعارف کرایا کہ ان کا نام حلیمہ ہے, یہ قبیلے بنی سعد کی ایک عورت ہے, اور میں ان کو اس لیے لے آیا ہوں کہ میرے شاہزادے کو یہ دودھ پلائیں, خدمت انجام دیں. اور اس پر آپ نے یہ بھی فرمایا کہ حلیمہ اگر تم نے خلوص کے ساتھ یہ خدمت انجام دی تو تسعدی, یاد رکھو تمہیں دونوں جہان کی بھلائیاں نصیب ہو جائیں گی. تو حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ جب حضرت عبد المطلب نے حضرت سیدہ آمنہ طیبہ طاہرہ سے میرا تعارف کرایا اور تعارف کرانے کے بعد آپ باہر تشریف لے گئے تو ایک روایت ملتی ہے کہ سیدہ آمنہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اے سنو حلیمہ سنو, مجھے غیب سے ندا ہوئی ہے اور حاطف نے مجھے بشارت دی ہے کہ اپنے شاہزادے کو اس دائی کے حوالے کرنا جو آل زویب سے ہو اور قبیلے بنی سعد سے ہو. حضرت سیدہ آمنہ فرماتی ہے کہ حلیمہ سنو, مجھے یہ بشارت ہوئی ہے غیب سے اور حاطف نے یہ ندا دے کر مجھے تاکید کی ہے کہ اے آمنہ اپنے شاہزادے کو اس دائی کے حوالے کرنا تربیت کے لیے کہ جو قبیلے بنی سعد کی ہو اور جو آل زویب میں سے ہو. تو حضرت حلیمہ فرماتی ہیں میں خوش ہو گئی اور میں نے کہا کہ اے سیدہ آمنہ میرا تعلق قبیلے بنی سعد سے ہے, میرے باپ کا نام ابو زویب ہے, میرے شوہر کا نام زویب ہے, یعنی میں آل زویب میں سے ہوں, منادی نے جو بشارت دی ہے وہ آپ کی بات پوری ہو رہی ہے. دیکھو رب تعالیٰ غیب سے پہلے ہی وہ سارے انتظامات اور سارے معاملات اپنے محبوب کے لیے فرما رہا ہے. بس آخری بات اس موقع پر عرض کر دوں, انشاءاللہ آگے کی بات کل عرض کروں گا. اس کے بعد حضرت حلیمہ فرماتی ہے کہ سیدہ آمنہ طیبہ طاہرہ نے مجھے اپنے ساتھ لیا اور اس حجرے میں لے گئی جہاں اللہ کے پیارے حبیب آرام فرما رہے. فرماتے ہیں انداز یہ تھا
کہ ایک سبز نورانی کپڑا آپ کے نیچے بچھا ہے جس پر سرکار لیٹے ہوئے ہیں آرام کر رہے ہیں، اور سفید رنگ کا ایک اونی کپڑا آپ کو اڑا دیا گیا تھا۔ فرماتی ہیں جب میں اندر داخل ہوئی تو مجھ پر ایک روب اور ہیبت کا بھی غلبہ تھا، اور کہتی ہیں جس وقت میں نے ادب سے آگے بڑھ کر سرکار کے چہرے پاس سے کپڑے کو اٹھایا ہے تو فرماتی ہے واللہ اسی وقت اللہ کے پیارے حبیب نے اپنی مبارک آنکھیں کھولی۔ سرکار نے اسی وقت اپنی مبارک آنکھیں کھولی، مسکرائے، اور حضرت حلیمہ فرماتی ہے کہ واللہ میں نے ان کی آنکھوں سے ایسا نور نکلتے ہوئے دیکھا کہ جو حجرے کی چھت کو پارتا ہوا آسمانوں تک کیا بروایت عرش اعظم تک پہنچ گیا۔ قدرت نے حجاب اٹھا دیا تھا، وہ نور ایسا ظاہر ہوا کہ میں نے اسی حجرے میں بیٹھے ہوئے وہ منظر دیکھ لیا۔ اب سوچو کیا عالم رہا ہوگا، کیا کیفیت رہی ہوگی۔ میاں سرکار کا بچپنا بھی کتنا نورانی ہے، کتنا باعظمت ہے، کتنا بابرکت ہے۔ اپنے آقا و مولا کی سیرت کو سنتے چلو، دلوں میں عقیدت کے چراغ روشن کرتے چلو، میاں یہی ہمارے لیے نجات کا ذریعہ ہے۔ پھر فرماتی ہیں کہ میں آگے بڑھی، دستور کے مطابق میں نے اللہ کے پیارے حبیب کے دہن مبارک میں اپنا داہنا پستان دیا، سرکار نے دودھ نوش فرمایا، لیکن جب میں نے ارادہ کیا کہ بائیں پستان سے بھی دودھ پلاؤں تو سرکار نے اپنا رخ پاک دوسری جانب کر لیا۔ علماء فرماتے ہیں کہ چونکہ حضرت حلیمہ کی گود میں ان کے ایک اپنے سگے لڑکے بھی تھے جن کا نام حمزہ تھا، تو علماء نے ذکر کیا کہ رب تعالیٰ نے اپنے محبوب کو پہلے سے یا اسی وقت یہ تعلیم دے دی تھی کہ اے میرے محبوب، ایک پستان کے دودھ پر تمہارا حق ہے، ایک پر حلیمہ کے لڑکے کا ہے، یہ عدل و انصاف قائم رہے تاکہ تمہارے دامن پر ناانصافی کا داغ نہ آنے پائے۔ یا رب تعالیٰ کی حفاظت کو دیکھو اور کرم نوازی کو۔ اسی کو اعلی حضرت نے اپنے ایک شعر میں فرمایا ہے کہ بھائیوں کے لیے ترک پستہ کریں، بھائیوں کے لیے ترک پستہ کریں، بچپنے کی عدالت پہ لاکھوں سلام۔ میاں بچپنا ہے لیکن اللہ کے پیارے حبیب کی شان دیکھیں، اور وہیں پر رب تعالیٰ کا دوسرا کرم یہ بھی دیکھیں، حضرت حلیمہ کے صاحبزادے حضرت حمزہ پر علماء فرماتے ہیں کہ رب تعالیٰ نے ان کو اس بچپنے میں یہ توفیق عطا فرما دی کہ جب تک دودھ پینے کا زمانہ رہا حضرت حمزہ نے کبھی پہلے دودھ نہیں پیا جب تک اللہ کے حبیب دودھ نہ نوش فرما لیتے تھے۔ یا یہ بھی رب تعالیٰ کی دین ہی ہے، کرم ہے اور عطا ہے۔ تو آج گفتگو یہی تک ہوگی، کل انشاءاللہ آگے کی تفصیل عرض کروں گا۔ درود پاک پڑھنے بلند آواز سے۔ جب یہ نظام عالم بگڑ چکا تھا، دنیا گمراہ ہو چکی تھی، ہر طرف کفر و شرک کا دور دورہ تھا، تو اس نظام عالم کو سنوارنے کے لیے ہمارے آپ کا آقا و مولا حضور مدنی تاجدار، اللہ کے محبوب حضور دانائے غیوب، روحی فدا ہو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ربیع الاول شریف کے مہینے میں دوشنبے کے دن 12 تاریخ صبح صادق کے وقت با ہزارہ جاہو جلال جلوہ فرما ہوئے سرکار کی آمد پر ساری کائنات نے درود و سلام کا نذرانہ دیا۔